مہاری سرکار خواجہ نصر محمد توسوی سرکار کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کرتے ہوئے اس گھر کے لیے میلاد ہاؤس کے لیے کہ خوشبو مصطفیٰ سے مہکتا ہے رات دن, خوشبو مصطفیٰ سے مہکتا ہے رات دن, جس گھر میں ذکر ان کا دمکتا ہے رات دن, اور اس دل پہ جب سے ہوا ہے نقش نام آپ کا یہ دل بڑے ادب سے دھڑکتا ہے رات دن, خوشبو مصطفیٰ سے خود پار اتار آئے گدر آئے.